گلگیت بلتستان مین مو ندرسے شادی بیائی پی رجحان کس کے اتسر ماتی بوں ماتی آن اس رنگ مو گلگیتی نا بلتستانیوں میں علاوہ شادی بیائی پی رجحان کس کے اتسر شرعات انو رن پولا دوک سہین سیغو سے سہین مگر نہ لا او چکلا نا کوئی چکلا سکورت لے غلا کانا فلوغا وراسا دی دعوا بیا مت کانا فلوغا آجو گیر انگایا آپ کو ایسے خیات پو گایت پندر ایک کنال ملے تو پانچ خاندان دے کے بسائی ہوت ارس بدو یو بونگو جی ٹیلی فون دے رہا بونگو چی ٹیلی فون حل پولنگا گزاریش بیت بلکل حل پا مبس نا بونگو چی ٹیلی فون ہی زیر فونگا یا زیرت کیا نا 50,000 تو بھی یوتک لے حل پا کیا نا 10,000 تو بھی یوتک میمولا 25,000 تو بھی یوتک نامین می دکتو دی مزین مت شعائن زیرت علی علی زیر اللہ علی علی ظرف کے چامت بن علی کردار کا عمل بیار گس بن بہنچی ٹیلی فون بس بادشاہ صاحب نہ غری منتا کو سے زرمت نہ غری قوم نہ خیشان کو سے زرمت نہ گھر پہ ان سے زرمت نی زندگی تباہ سو بن یہاں دی فلم کو گھر گھر جلسہ سو نیری شیز دے زر دل تے دے بہن ممنظر ممنظر ممین جب یہ وجہ حفظی زرت سن پونگا لزب انگین میں چک پتسان آزرت چک پتوین یا چک ندے سے بار بے سے یوت پی پروبا سمی نوکرانی لے آسیت بہن چک گا یہاں کنیز بے سے کیوں پین زون بے سے کیوں مہین درت گا لہا ٹیم اپ کو سیوت جس دین ہے گا لیا چانس بگین میں تو لہذا ادھا دی رجحان کو اور گنو احتسان سے بلانسا دوک پلا دی لسلو مویس اس کے معاشری کا آفاتوں من مشکلاتوں من علی زی بچک شفر مجرول علی سگن ہندو علی زرنیو سگن ہندو حسینی زیارہ لسلو سے کو سگی نبیوں لوگا کو ہندو نبیوں لوگا تو لہذا علاقی حسابی کا حلپا بے کھان کنستوں شلہ دوکہ متوں معاشرو تباہ برباد مبیوس کری فائدی پھر یومی نامون جیسے مت کھیلو پونے 200 خواتی بہو یا نہیں بلتستانی نے کہا تن سے پونے 200 لاشعوری کا جو لگانے حلپا عمل لے منتوں لے چگنانو لانسا مطاس وہاں میمو انجو بنجیس 1.5 لاکھ روپیہ لیا ہے جاؤ گدر اس کاردوں میں بیٹھو تو لہذا لاشعوری کا دی حالات کن گوینیو جو حالات دی آگاہی یعنی جواب اس پر کیا فتوہ چی میں مدان گاما دیکھ قوم چک دیکھ زد چک دیکھ چوش چک دیکھ نم چک یا علی اسکان سے زب و خانت سیر گشد ہے